وَإِنْ كَانَ أَحَدُهُمْ لَيَفْرَحُ بِالْبَلَائِ كَمَا يَفْرَحُ أَحَدُكُمْ بِالرَّخَائِ. یہ آخر حدیث کا آخری جملہ ہے. نبی فرماتے ہیں کہ وَإِنْ كَانَ أَحَدُهُمْ لَيَفْرَحُ بِالْبَلَائِ کہ نبیوں میں سے ہر نبی جیسے ہی مصیبت آتی خوش ہو جاتے ہیں. ان پر جب آزمائشیں آتی ہیں تو نبی ان آزمائش کو دیکھتے ہی محسوس کرتے ہی خوش ہو جاتے ہیں. کما یفرح احدکم بالرخاء جیسے تم میں سے کوئی آدمی جب کوئی نعمت پاتا ہے تو خوش ہو جاتا ہے. کوئی بہت زیادہ پیسے کما لیا خوش ہو جاتا ہے, اچھا سا گھر بنا لیا خوش ہو جاتا ہے. تو اللہ کے نبی کہتے ہیں کہ تم لوگ نعمتیں پاپا کے خوش ہوتے ہو اور ہم انبیاء مصیبتیں پاپا کے خوش ہوتے ہیں. کہ ہم پر جیسے جیسے کوئی مصیبت آتی ہے اسی طرح سے ہماری خوشی بڑھتی جاتی ہے کہ ہمارے حق میں یہ بھلائی ہے, یہ خیر ہے.